अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अलैका अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन। अम्मा बादु फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है रमज़ानुल मुबारक कैसे गुजारें, यानी रमज़ानुल मुबारक के महीने में हमें क्या क्या अमाल करने चाहिए और किन किन चीज़ों से बचना चाहिए। रमज़ानुल मुबारक का महीना जो हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अता फरमाया है, इसमें सबसे अहम चीज़ कि इसके मकसद को याद रखना। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है कि रमज़ानुल मुबारक के रोज़े तुम पर इसलिए फ़र्ज़ किए हैं ताकि तुम तक़वा हासिल करो। तो हमारे रोज़े रखने का असल मकसद तक़वा इख्तियार करना है ताकि हमारी ज़िंदगी में अल्लाह ताला की फरमाबरदारी आ जाए। तमाम फ़राइज़ जो अल्लाह ताला ने हम पर फ़र्ज़ किए हैं, तमाम इबादत या मामलात की शक्ल में, और नाफरमानी और गुनाह वाले काम हम अपनी ज़िंदगी से निकाल दें तो हमारा शुमार मुत्तकीन में शामिल होगा। और अगर हमारी ज़िंदगी में तक़वा नहीं है तो फिर रमज़ान का मकसद पूरा नहीं होगा। तो फिर हम सुबह से शाम तक भूखे प्यासे भी रहेंगे, लेकिन जो रोज़ा रखने का मकसद है वो हासिल करें। हम रोज़ाना की बुनियाद पर सोचें कि आज का दिन जो मैंने गुजारा है वो मैंने कितना अपने आप को अल्लाह ताला के करीब किया है। क्या मेरे दिल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खशियत या आखिरत की फ़िक्र पैदा हुई है कि नहीं। मेरी ज़िंदगी से गुनाह ख़त्म हुए हैं कि नहीं। जो नेक काम जो हम करना चाहते थे वो शुरू हुए हैं कि नहीं। तो ये तमाम मामूलात का जायज़ा रोज़ाना लेते रहें ताकि हमें इल्म हो कि हम अपने मकसद की तरफ बढ़ रहे हैं या नहीं, और हम तक़वा की मंजिल पर पहुँचे हैं या नहीं। एक तरफ इबादत हैं, उनका करना बहुत ज़रूरी है। उनकी वजह से इंसान की ज़िंदगी में तक़वा आता है। रमज़ानुल मुबारक में जो सबसे अहम चीज़ रोज़ा रखना है, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है कि तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जिस तरह तुमसे पहली उम्मतों पर फ़र्ज़ किए गए थे। रमज़ानुल मुबारक के रोज़े का अजर और फजीलत, अगर हम सारी ज़िंदगी नफल रोज़े रखें तो हम इस अजर और फजीलत को नहीं पहुंच सकते। आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई शख्स रमज़ान का जानबूझ कर रोज़ा छोड़ दे और वह सारी ज़िंदगी रोज़े रखता रहे तो वो उस मुकाम पर नहीं पहुंच सकता। एक दफ़ा एक सहाबी आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और कहा कि आप मुझे ऐसे अमाल बता दीजिए कि जिनको मैं करूं और जन्नत मिल जाए। तो आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाकायदगी से नमाज़ पढ़ो और रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखो और अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करो और ज़कात अदा करो तो तुम जन्नत के हक़दार बन जाओगे। यानी रोज़ा रखना जन्नत में जाने का सबब है। और एक जगह पर आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने अल्लाह की रज़ा के लिए रोज़ा रखा और उसी हालत में उसको मौत आ गई तो वह जन्नत का हक़दार होगा। और दूसरी चीज़ जिस बात का हमने एहतमाम करना है वो नमाज है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रमज़ानुल मुबारक में ये मौका अता फरमाया है जिसमें शयातीन जकड़ दिए जाते हैं, जिसमें जन्नत के दरवाज़े खोल दिए गए हैं और जहन्नम के दरवाज़े बंद किए गए हैं। ऐसे माहौल में नेक अमाल करना आसान होता है। जो लोग आम रूटीन में नमाज के पाबंद नहीं थे, नेक अमाल नहीं कर रहे थे, उन्हें रमज़ानुल मुबारक में अपने फ़राइज़ की तरफ ख़ास तवज्जो देनी है, यानी नमाज की पाबंदी इख्तियार करें, क्योंकि फ़र्ज़ नमाज का छोड़ना बहुत बड़ा गुनाह है। आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बंदे और कुफ्र के दरमियान जो चीज़ फ़र्क करती है वो नमाज है। नमाज का छोड़ना इंसान को कुफ्र तक ले जाता है।
آقا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب بھی کوئی مسلمان نماز ادا کرتا ہے تو اللہ رب العزت اس کے نماز سے دوسری نماز تک کے تمام گناہ معاف فرما دیتے ہیں۔ اور تیسرا کام فرائض نماز کے ساتھ ساتھ نوافل کا اہتمام کرنا اور موقدہ سنت کا اہتمام کرنا، یعنی پانچوں نمازوں کی ٹوٹل سنت 12 رکعت ہیں۔ آقا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، جو شخص یہ 12 رکعت ادا کرتا ہے اللہ رب العزت اس کے لیے جنت میں ایک محل تیار فرما دیتے ہیں۔ رمضان المبارک میں نوافل کا اہتمام کریں، کیونکہ نوافل انسان کو اللہ کے قریب لاتے ہیں۔ اپنی قضا نمازوں کا بھی اہتمام کریں، ہر نماز کے ساتھ ایک قضا نماز بھی ادا کرتے جائیں، کیونکہ رمضان المبارک میں ایک فرض کا ثواب 70 فرضوں کے برابر ہے۔ اور اپنی نمازوں میں خشوع و خضوع پیدا کر کے اللہ رب العزت کا قرب حاصل کریں۔ اور رمضان المبارک کا ایک خاص عمل، خاص عبادت قیام اللیل ہے، یعنی نماز تراویح، جو آقا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ آقا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رمضان المبارک میں خاص اہتمام کیا کرتے تھے۔ آقا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیام اللیل کے بارے میں ارشاد فرمایا، جس نے بھی رمضان مبارک میں اس قیام اللیل یعنی نماز تراویح کا اہتمام ایمان اور ثواب کی نیت سے کیا تو اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف فرما دیں گے۔ اسی طرح اگلا خاص عمل رمضان اور قرآن کا بھی ہے۔ قرآن ہماری زندگی میں اتنا ہی اہم ہے جتنا رمضان المبارک اہم ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہمیں قرآن پاک عطا فرمایا ہے وہ ہماری زندگی کے لیے ہر دن میں اتنا ہی ضروری ہے جتنا رمضان المبارک میں ہے۔ قرآن پاک رمضان المبارک میں اس کے پڑھنے کا اہتمام زیادہ کیا جائے۔ آقا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص بھی قرآن پاک کو مضبوطی سے تھام رکھے گا نہ وہ گمراہ اور نہ ہی وہ ہلاک ہوگا۔ ایک اور موقع پر آقا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ قرآن قیامت کے دن تمہارے حق میں گواہی دے گا یا تمہارے خلاف گواہی دے گا، اور جس شخص نے بھی قرآن پاک کو اپنا رہبر مانا، اس کو اہمیت دی اور اس کے حقوق کو ادا کیا تو اسے جنت تک لے جائے گا۔ اسی لیے رمضان المبارک میں قرآن پاک کا تعلق اپنے ساتھ مضبوط رکھیں اور رمضان المبارک میں کم از کم ایک قرآن پاک تو ختم کریں، اور قرآن پاک کو ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ پڑھنے کا بھی اہتمام کریں۔ اور اسی طرح اگلا عمل ذکر اور دعا کا اہتمام کریں۔ درود پاک کا کثرت سے ذکر کریں۔ درود پاک کا ذکر روح کو زندہ رکھتا ہے اور دل کو اطمینان ملتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے کہ بے شک دلوں کا اطمینان ذکر میں ہے۔ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتے رہیں اور آقا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرتے رہیں۔ ذکر سے ہمارے دل اور روح مطمئن اور معطر رہیں گے۔ اور اسی طریقے سے اگلا عمل صبر ہے، کیونکہ رمضان المبارک میں روزہ رکھنا صبر سکھاتا ہے۔ اپنی خواہشات کو کنٹرول کرنا، روزے میں سارا دن جو انسان کی تربیت ہوتی ہے وہ صبر ہے۔ زبان، نظر، کانوں کو برائی سے بچانا اور ان کی حفاظت کرنا۔ اپنے اخلاق بہتر کریں۔ آقا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت والے دن جو انسان کے سب سے بھاری اعمال وہ اچھے اخلاق ہوں گے، اور اچھے اخلاق والے لوگ اللہ رب العزت کی رحمت کے بہت زیادہ نزدیک ہوں گے۔ اور اسی طریقے سے رمضان المبارک میں صدقہ خیرات کا کثرت سے اہتمام کریں، اور خاص طور پر آج کے حالات میں بہت سے لوگ ضرورت مند ہیں، اور زیادہ سے زیادہ کثرت کے ساتھ اپنا مال اللہ کے راستے میں خرچ کریں۔ آقا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ صدقہ اور خیرات گناہوں کو اس طرح ختم کر دیتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھا دیتا ہے۔ اور رمضان المبارک میں آخری چیز کا اہتمام کثرت سے توبہ کریں۔ ہم میں سے ہر شخص گناہ گار ہے۔ اللہ رب العزت کا
کی بہت بڑی رحمت اور بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمارے لیے توبہ کے دروازے کھلے رکھے ہیں۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے کہ جو لوگ نیک اعمال کریں تو ان کے تمام گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیا جاتا ہے۔ تو اس رمضان المبارک میں اپنی زندگی کا اہتمام کریں، پچھلے گناہوں پر سچے دل سے توبہ کریں اور رمضان المبارک کا جو مقصد ہے اس کو حاصل کریں، تو انشاءاللہ تعالی اللہ تبارک و تعالی یہ سب اعمال ہمارے لیے آسان فرما دیں گے، اور یہی اعمال رمضان المبارک کے بعد ہماری کامیابی و کامرانی کا باعث بنیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں انہی اعمال کو اپنی زندگیوں میں رمضان المبارک میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین بجاہ سید المرسلین۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔